بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہ میرے پاس مول بیری کا پلانٹ ہے، تو کچھ دن پہلے میں نے اس کی ویڈیو بھی اپلوڈ کی تھی جب میں اس کو نرسری سے پرچیز کیا تھا اور پھر پلاسٹک کے پوٹ میں لگایا تھا۔ تو اس وقت اس کے جو فروٹنگ تھی وہ کچے تھے، تو سٹارٹنگ پر تو اب ماشاءاللہ یہ دیکھیں کچھ فروٹ جو ہیں وہ بلیک ہیں اور کچھ ریڈ ہیں، سرخ۔ جو سرخ ہیں لال لال آپ بھی دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں، اور بلیک بھی ہے، اور جو سرخ ہے وہ کھٹا سا ہے، اور جو بلیک ہے وہ میٹھا ہے، رس اس کے اندر بھرا ہوا ہوتا ہے بلیک کے اندر۔ تو یہ دکھنے میں بھی بہت خوبصورت لگتا ہے پلانٹ، اور اس کو جب فروٹنگ ہوتی ہے تو اس کے اوپر جب بلیک اور ریڈ کا پھل لگتا ہے تو مزید اس کے اندر خوبصورتی آ جاتی ہے پلانٹ کے اندر۔ تو یہ میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں یہ بلیک، جو بلیک ہے یہ پک چکا ہے مکمل، تو ہم اس کو توڑ لیں گے۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کو، یہ دیکھیں یہ مکمل بلیک ہے، اور یہ بہت ہی انتہائی میٹھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں، میں اس کو اب ٹیسٹ کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ اس کے اندر کتنی مٹھاس ہے، اور آپ دیکھیں میرے ہاتھ بھی کیسے سرخ ہو چکے ہیں۔ اس کے اندر اتنا رس ہوتا ہے کہ یہ دیکھیں، یہ اب میں نے دو اور توڑ لیے ہیں، ایک ریڈ ہے ایک بلیک۔ یہ آپ سے شیئر کرنی تھی ویڈیو۔